أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز علماء کرام بزرگان محترم عزیز دوستو اور بھائیو اور میری اسلامی ماؤں اور بہنوں الحمدللہ ہم لوگ صبح سے یہاں پر اتباع رسول کے تعلق سے بڑے بڑے علماء کرام کے خطابات ہم سنتے رہے اتباع رسول اصل یہی چیز ہے جو انسان کو نجات دینے والی ہے اتباع رسول کے تعلق سے بہت سی باتیں آپ نے سن لیا میں اب یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ماں باپ کا اسلام میں کیا مقام ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے تعلق سے اسلام میں کیا بتایا گیا ہے میں زیادہ تفصیل میں انشاءاللہ میں نہیں جاؤں گا میں بتانے کی کوشش کروں گا کہ ماں باپ کا مقام کیا ہے تو بات شروع کرنے سے پہلے آج ماشاءاللہ اس شہر میسور کے اندر اتنا بہترین گلستان سجایا گیا جس میں ہزاروں قسم کے پھول ایک گلدستے کی طریقے سے یہاں پر جمع ہو گئے ایسی صورت میں میں ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے اس جلسے کے کرنے میں دامیں درہمیں سخنے خدمیں تعاون کیا کسی نے اپنا تجربہ بتایا کسی نے اپنے عقل کا استعمال کیا کسی نے اپنا پیسہ دیا کسی نے محنت اور کوشش کی اور میں مسلسل دیکھ رہا ہوں الحمدللہ یہاں کے سارے ذمہ دار سارے منتظم اور سارے رضاکار والنٹیئرز ماشاءاللہ بڑی چستی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اللہ سے میری دعا ہے کہ اس جلسے کے کامیاب کرنے میں جن لوگوں نے بھی جس قسم کا حصہ لیا اللہ تعالیٰ ان کو دین و دنیا کی بھلائیوں سے نوازے خوش اور خرم رکھے صحت و عافیت عطا اللہ تعالیٰ فرمائے اور اللہ تعالیٰ کامیابی سے ہمکنار فرمائے اور ذرا یہ سب چیزوں میں آمین بولی جب سے چیخ رہے تھے نا اب بولو نا آمین بولو اللہ قبول کرتا جہاں آمین بولنا نہیں بول رہے ہیں خالی چیخا مار رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کو دین میں آگے بڑھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے آج کل کے جو حالات ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کی توفیق دے اللہ تعالیٰ اپنی غیبی مدد فرمائے جہاں بھی مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی مدد کرے جہاں بھی کاروبار میں پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت دے اللہ ہمارے گھر میں برکت دے عمر میں برکت دے اولاد میں برکت دے زندگی میں برکت دے اچانک آنے والی مصیبتوں سے بچائے آزمائشوں سے بچائے پریشانیوں سے بچائے حادثات سے بچائے اور جو جو بیچارے بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کاملہ عطا فرمائے صحت عاجلہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے جو پوری جماعت کے اندر جس کے دل کی جو جائز خواہش ہے اللہ ہر ایک کی خواہش کو پوری فرمائے ابھی امتحانات کے سلسلے ہیں دعا کیجئے کہ اللہ ہمارے بچوں کو علم کے میدان میں آگے بڑھائے کامیابیاں عطا فرمائے ترقی عطا فرمائے اور ان کے مستقبل کو اللہ تعالیٰ روشن فرمائے اور جنہوں نے بھی اس جلسے کے لیے جو بھی اہتمام کیا اللہ ان کے گھر میں
عمر میں، کاروبار میں، زندگی میں اللہ خیر و برکتیں عطا فرمائے، حاسدوں کے حسد سے بچائے، مکاروں کی مکاری سے بچائے، دشمنی کرنے والوں کی دشمنی سے اللہ محفوظ فرمائے، اور یہاں جتنے بھی لوگ مرد عورت جتنے بھی ہیں، جن کے دل کی جو جائز خواہش ہے اللہ ہر ایک کی خواہش کو پوری فرمائے۔ محترم حضرات، میں آج والدین کے تعلق سے میں کہنا چاہ رہا ہوں، یہ بات سن لیجئے، اللہ رب العالمین کے بعد، اللہ رب العالمین کے بعد سب سے زیادہ قابل قدر اللہ کے رسول کی ہستی ہے، یہ اپنی جگہ، لیکن انسانوں کے اندر ماں باپ کا جو مقام ہے، ماں باپ کا جو مرتبہ ہے، اللہ نے ماں باپ کی جو اہمیت بتائی، اللہ کے نبی نے ماں باپ کا جو درجہ بتایا، دعا کیجئے کہ جس کے ماں باپ زندہ ہیں اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اللہ ان کے سائے کو باقی رکھے، اللہ ان کے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے خوش ہو جائے، دونوں اگر زندہ ہیں اللہ دونوں کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، دونوں میں اگر ایک اگر کوئی زندہ ہے تو جس زندہ ہے اللہ ان کے سائے کو باقی رکھے، جو اللہ کے پاس چلے گئے دعا کیجئے کہ اللہ ان کی خبروں کو رحمتوں سے بھر دے، سکون عطا فرمائے، کروٹ کروٹ رحمتیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی خبروں میں جنت کے کیریوں کو اللہ تعالیٰ کھول دے۔ ایک دور ہوتا ہے ماں باپ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، آج ہم ماں باپ کے لیے دعا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ میں جب تک بچہ تھا، ناتوان تھا، کمزور تھا، میرے ماں باپ نے جیسا میرے ساتھ تکلیفیں اٹھایا، آج اللہ وہ تیرے مدد کے محتاج ہیں، اللہ تو ان کی مدد فرما، اللہ ان کی خبروں کو منور کر دے، روشن کر دے۔ اگر اللہ ہم نے زندگی میں اپنے ماں باپ کو نہیں سمجھا تو اللہ اسے معاف کر دے، آئندہ کم سے کم ان کے حق میں دعا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ آئیے اب ماں باپ کے تعلق سے میں اب ضروری باتیں آپ کے سامنے بتاتے چل رہا ہوں۔ اسلام میں والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا، بد سلوکی سے منع فرمایا۔ اولاد پر ماں باپ کا اتنا احسان ہوتا ہے کہ زندگی بھر بھی آدمی اگر ان کی خدمت اگر کرتا رہا تو ان کے احسان کا بدلہ نہیں دے سکتا۔ اس کا تجربہ ان لوگوں کو ہوگا جنہیں اللہ تعالیٰ نے اولاد دیا ہے۔ اولاد کے سلسلے میں ماں باپ کیا کرتے ہیں اس کے سلسلے میں آپ کو انشاءاللہ تجربہ ہوگا۔ اچھا تو یہاں پر ذرا اور آئیے، ذرا غور کر کے دیکھیے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کا جو مقام بتایا، ماں باپ کی نافرمانی گویا گناہ کبیرہ میں شامل کیا۔ اب یہاں پہ میں آپ کو سامنے بات بتا رہا ہوں، تو چلیے آئیے قرآن مجید میں ماں باپ کے تعلق سے کیا کہا گیا ہے۔ بہت سی آیتیں ہیں، میں اس وقت ایک دو آیت صرف آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اللہ نے کہا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، سورہ نساء میں 36 نمبر کی عبادت ہے، اے لوگو تم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت بناؤ، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، کوئی پارٹنر نہیں ہے، کوئی ایکول نہیں ہے، کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ کی عبادت کے بعد وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، ساری باتیں اس کے اندر آ رہی ہیں۔ اب دوسری بات ذرا غور کیے، شرک کے بعد ماں باپ کی نافرمانی کا اللہ ذکر کر رہا ہے۔ اللہ نے فرمایا قُلْ تَعَالُوا أَتْلُوا مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ اللہ تشرکو بھی شیا وبالوالدین احسانا، سورہ انعام میں 151 نمبر کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ جو میرے پاس وحی ہے، وحی آئی ہے اللہ کے نبی سے کہا جا رہا، پڑھ کر لوگوں کو سنائیے۔ پہلی بات کیا بتائی گئی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ ماں باپ کے ساتھ تم احسان اور برتاؤ کرو۔ شرک اور کے بارے میں آپ لوگ صبح سے سنتے جا رہے ہیں، تو گویا اللہ کی عبادت کے بعد ماں باپ کا ذکر آ رہا، دیکھیے۔ اچھا تو چلیے اس کے بعد ذرا غور کرنے کی بات ہے، انسان کا بچہ جتنا کمزور ہوتا ہے، دنیا میں کائنات میں کسی کا بچہ کمزور نہیں ہوتا۔
ایک مثال میں دے رہا ہوں، دیکھیں اللہ کی مخلوق دو طریقے کی ہے، یہ ایک ایسی مخلوق ہے جسے نمونے کی کوئی ضرورت نہیں، آئیڈیل کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مثلا بکری کا بچہ ماں کے پیٹ سے نکلتا، تھوڑی دیر کے بعد چرنے لگتا، چارہ کھانے لگتا. مچھلی کے بچے پانی سے نکلتے، تھوڑی دیر کے بعد اپنا پانی چارہ کھانے لگتے. درندے، چرندے، پرندے دنیا میں جو بھی ہیں، ماں کے پیٹ سے نکلتے، تھوڑی دیر کے اندر بچہ چلنے پھرنے لگتا، کھانے لگتا، چارہ ہر چیز کا، کسی چیز کا وہ محتاج نہیں رہتا. لیکن انسان کا بچہ ہی ایک ایسا ہوتا ہے قدم قدم پر رہنمائی کا محتاج ہوتا ہے، مدد کا محتاج ہوتا ہے، پر ذمہ داری اور ہر قدم پر اس کی نگرانی کرنا پڑتا ہے. اور اس کے بعد زمانہ گزرنے کے بعد وہ بچہ بڑا بنتا جاتا ہے. اب آئیے اب بچے کے سلسلے میں، ماں جو تکلیف اٹھاتی، مہربانی کر کے میری طرف آپ لوگ دیکھیے، آپ لوگ ادھر ادھر دیکھتے رہیں گے تو میں جلسہ ہی برخاست کر دیتا ہوں. کیا بندروں کی طریقے سے کوئی بھی اسٹیج پر آ رہا، ہزار آدمی آئیں گے، ہزار آدمی جاتے رہیں گے، آپ اپنا کام کیجئے. آپ بندروں کی طرح، بندروں کی طرح، اللہ کے واسطے سب چھوڑیے. کوئی بھی آیا تو آپ کے ویسا میرے ویسا کوئی انسان رہے گا؟ ذرا خیال کیجئے. اور میں اتنی اہم بات آپ کے بعد میں بتا رہا ہوں، ایک ہی وقت میں ماں باپ کے تعلق سے ایک ہی چیز، ساری چیزیں ایک جگہ آپ کو مل نہیں سکتی. اللہ کا شکر ہے، اللہ آپ کو بھی موقع دیا، مجھے بھی موقع دیا ہے، تو میں آپ کے سامنے آپ کے بتا رہا ہوں، ذرا غور کر کے دیکھیے. ماں باپ کے تعلق سے جو بتایا، ان کی خدمتوں کا بدلہ زندگی میں ادا نہیں کیا جا سکتا. مثلا ماں کے تعلق سے آپ آئیے، ماں کی محنت کے تعلق سے اگر آپ دیکھیے، ایک مثال، ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے کہا کہ اللہ کے نبی، میری اماں بہت کمزور ہے، بہت ضعیف ہے، اسے چلنے کی بھی طاقت نہیں ہے، میں چاہتا ہوں میری ماں کو کندھے پر بٹھا کر حج کو لے جانا چاہتا ہوں، حج کو میں لے جانا چاہ رہا ہوں، پورا حج میرے کندھے پر بٹھا کر کراؤں گا. آخا، اگر میری ماں کو کندھے پر بٹھا کر میں حج کے لیے لے جاؤں اور اگر میں حج کراؤں، کیا میری ماں نے میرے ساتھ جو احسان کیا اس کا بدلہ ادا ہو گیا؟ میں نے اس کا کیا بدلہ ادا کیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اجی سنو جی، تمہیں جنتے وقت تمہاری اماں جو تکلیف اٹھائی، درد زے جو تھا، زچگی کا جو درد تھا، اگر پوری زندگی اس کی خدمت بھی اگر کرو گے تو وہ درد زے کا بدلہ تم نہیں دے سکتے. اللہ اکبر، سمجھے ماں کا مقام کیا ہے، ماں کا مرتبہ ذرا غور کر کے دیکھیے. اچھا تو چلیے اس کے بعد ذرا آئیے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے، خزا ربو کا اللہ تعبدو اللہ ایا، تمہارے رب نے فیصلہ کیا ہے اگر بندگی کرنا ہے تو اللہ کی کرو، عبادت کے لائق اگر کوئی ہے تو اللہ ہے، اللہ کے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے. اس کے بعد اللہ نے کہا، وبالوالدین احسانا، اپنے ماں باپ کے ساتھ تم بھلائی کرو. دیکھیے اس آیت میں پانچ اہم باتیں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے. پہلے اللہ کی عبادت کا ذکر ہے، اللہ کی عبادت کے بعد ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا. اور یہاں پہ کیا بتا رہا، دیکھیے، نمبر ایک، ولا تقل لهم اف، ان کو اونہ تک بولنا، جھڑکنا، ڈانٹنا، اگر وہ کئی بات بولے، آپ دیکھو تو بھی بولے کو رہتے، اونہ تک بولنا حرام ہے. سنو نوجوانوں، اب ذرا طاقت آ گئی مچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے، وہ بوڑھی ماں جو تمہارا پیخانہ اٹھائی، تمہارے ناز نخرے برداشت کری، تمہاری غلاظت برداشت کری، راتوں کو جاگ کر تمہیں پالی، وہ باپ دن میں پسینے میں ڈوب ڈوب کر تمہارے واسطے لایا، آج تمہاری طاقت آ گئی تو مجھ کو تاؤ دیتے ہوئے ماں کے سامنے بات کرتے، تم ماں کے سامنے بحث کرتے، ماں سے لڑتے، باپ کو مارتے. کبھی بھی یاد رکھو، ماں باپ اچھے خوش رہیں گے اللہ بھی خوش رہے گا. اور ماں باپ اگر میرے سے خوش رہے، آپ سے اگر خوش رہے، تو سمجھ جائیے آپ کی زندگی بھی ماشاءاللہ اچھی رہے گی. ماں باپ اگر ناراض رہیں، ماں باپ کی دعائیں ساتھ نہ ہوں، زندگی میں ایک دن بھی اچھے نہیں رہیں گے. آپ تجربہ کر لیجئے،
میرا سلوک اگر میرے والدین کے ساتھ اگر اچھا نہ ہو میری اولاد میرے ساتھ بھی ویسا ہی کرے گی. دنیا میں بہت سے اعمال ہیں, بعض اعمال کی سزا اللہ دیتا تاکہ لوگوں کو عبرت آئے. ماں باپ کی نافرمانی اگر ہو رہی ہے تو فوری اللہ کا عذاب آتا ہے. یہاں دیکھیے بتایا گیا ماں باپ کو اوف تک کہنا, اور ہر ناگوار بات بھی اگر ہوگی برداشت کرنا. نمبر دو یہاں پہ بتایا جا رہا, جھڑکنا, ڈانٹنا, غصہ کرنا, آستین چڑھا کر بات کرنا. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ولا تنہرہما, ماں باپ کو جھڑکو بھی نہیں, برا بھی مت کرو. ہو سکتا ہے عمر کا تقاضا ہے, عمر جب بڑھتی ہے تو آدمی چڑچڑاہٹ آ جاتی, غصہ آ جاتا, شارٹ ٹمپر آدمی بن جاتا ہوتا ہے. عمر کے حساب سے گویا طبیعت میں اتار چڑھا ہوا آتا ہے. اگر کوئی بات بولے تو ناگواری کی کیفیت, ناگواری محسوس کرنا بھی غلط ہے. تیسری بات یہاں پہ بات کریں گے, سنو جی, ماں باپ سے بات کرو تو ادب سے کرو. وَفِّزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور ادب کے ساتھ بات کرو. نمبر چار, ماں باپ کے حال پہ ترس کھاؤ جی. ماں باپ کے حال دیکھیے, بڑھاپا ہے, ایسی حالت کو دیکھ کر رحم کیجئے, ترس کھائیے, اور ان کی جتنی خدمت کرنا ہے خدمت کیجئے, اور ان کے سامنے بات کریں تو آہستہ کرو, ادب کے ساتھ کرو. یہ نہیں کہ بیگم کو بازو بٹھا لے کر ماں باپ کو برا بولتے رہو, ماں باپ کو گالیاں دیتے رہو. یہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے ان کے ساتھ ادب کے ساتھ پیش آؤ. اور ایک بات, پانچویں بات اللہ اس آیت میں بتا رہا ہے, ان کے حق میں دعا کرو, خُر رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ. اللہ میں جب تک چھوٹا تھا اللہ میرے ماں باپ جیسا میرے ساتھ ہمدردی کرے. جس دن میں پیدا ہوا نا دوستو, اگر میری اماں نڑلا مت کے میرے کو مار ڈالتی, میں یہاں بیٹھ کے تقریر کرتا, تم لوگ سب یہاں پہ بیٹھتے, سارے لوگ یہاں پہ بیٹھتے. اس کی مہربانی تھی, اس کی مہربانی تھی. اور ہماری اماں نے کتنی دعا کی رہے گی, ہمارے باپ کی کتنی دعا تھی ہوں گی. آج اتنے لوگ آئے, آج اتوار کا دن ہے, تفریح کا دن ہے, سب کو پھرنے گھومنے کا دن ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ اتنے چاروں طرف کے پورے علاقوں کو اونڈل کے لا لیا, یہاں پہ سارے لوگ یہاں پہ جمع ہو گئے. یہ اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے دیکھیے. تو گویا ہمارے لیے ماں باپ کی کتنی دعائیں ہوتی ہیں اندازہ لگائیے. اچھا چلیے آئیے, اور حدیثوں میں ان کے تعلق سے جو بات آئی ہے اور بھی قرآن میں ہیں, لیکن میں صرف دو باتیں ہیں, دو آیتیں پیش کیا. حدیثوں میں جو بات بتائی جا رہی, ذرا غور کرو میرے دوستو. نمبر ایک, ماں باپ کے ساتھ رحمت کی نظر سے, محبت کی نظر, شفقت کی نظر, مہربانی کی نظر سے دیکھنا ایک حج کے ثواب کے برابر ہے, ایک حج کے ثواب کے برابر ہے. کسی نے پوچھا اللہ کے نبی, اگر میں میری اماں اور میرے ابا کو ہمدردی محبت سے دن میں 100 مرتبہ اگر دیکھوں تو کیا مجھے 100 حج کا ثواب ملے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, ارے اللہ بہت دینے والا ہے, اللہ بہت دینے والا ہے, اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے. دیکھیے ذرا ان کی طرف, ہمدردی سے دیکھنا بھی اللہ کو کتنا پسند ہے ذرا اندازہ لگائیے. اور اللہ تبارک و تعالی ماں باپ کے ساتھ, والدین کے ساتھ دیکھیے, ان کی خدمت کے ساتھ ساتھ نیکی آپ جیسے کریں گے, نیکیوں کا اللہ تعالی جتنا ثواب دے گا, ماں باپ کے ساتھ ہمدردی کرنے میں اللہ اتنا ثواب آپ کو دے گا. نمبر دو, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے پوچھا, ایو العمل احب الی اللہ عز و جل, آخا ذرا بتائیے نا کہ سب سے زیادہ عمل, پیارا عمل کون سا ہے, سب سے اچھا عمل کون سا ہے, کس کا ثواب بہت زیادہ ہو رہا. اللہ کے نبی نے فرمایا, الصلاۃ علی وقتہا, وقت پہ نماز پڑھنا اللہ کو بہت پسند ہے. ٹائم ہو گیا, کام چھوڑیے, نماز پڑھیے, پورا کھا لے کے سوتے وقت جا کے نماز پڑھیں گے, ایسے نمازوں کا اللہ قبول نہیں کرتا. وقت ہو رہا, نماز آپ پڑھیے. پھر اس نے پوچھا, اللہ کے نبی سب سے پہلے نماز کا ثواب ہے, پھر اس کے بعد ایسا عمل بتائیے
جس کے ثواب زیادہ آئے آپ نے فرمایا ثم بر الوالدین، ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا، بھلائی کرنا، اس کا دوسرا ثواب. پھر پوچھا اللہ کے نبی اس کے بعد الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد، یعنی جہاد سے بھی زیادہ مرتبہ ماں باپ کی خدمت. چلیے اور ایک بات ذرا غور کر کے دیکھیں. تیسری بات یہ، ایک آدمی آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، پوچھا اللہ کے نبی میں جہاد کے لیے میں جانا چاہتا ہوں. سنو دوستو، لوگاں کرتے ہیں ماں باپ کو چھوڑ ڈالو، کہاں بھی چھوڑ ڈالو، گاؤں گلی پھرو، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، کہاں بولے تو میں دین کے لیے جا رہا ہوں، خدمت کے لیے جا رہا ہوں، کہاں کی جا رہا ہوں، کدھر کی جا رہا ہوں. ارے تیری خدمت کے لیے تیرا گھر ہے نا رے، تیرے ماں باپ ہیں نا، تیرے بچے ہیں نا، محنت کر بچوں کے لیے، حلال کمانے کی کوشش کر، ماں باپ کی خدمت کر، اللہ تجھے جہاد سے بھی زیادہ ثواب دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نبی جہاد کے لیے میں جانا چاہ رہا ہوں. آپ نے بتایا تمہارے اماں بابا ہیں کیا، ماں باپ تمہارے زندہ ہیں؟ بولا کہ ہاں اللہ کے نبی. اللہ کے نبی سے البتہ کیا کر رہے، دیکھیے اللہ کے نبی نے کہا جا تیرے ماں باپ کی خدمت کر، ان کو راضی کرنے کی کوشش کر، اللہ تیرے کو اس سے زیادہ ثواب انشاءاللہ دے گا. بخاری اور مسلم کی روایت ہے. اچھا تو چلیے آئیے، جنت میں لے جانے والا عمل کون سا ہے ذرا غور کر کے دیکھیے. اب ابھی بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیے ماں باپ کی خدمت کرو، اللہ تم کو جنت میں لے جائے گا. ماؤں کے پیروں کے نیچے جنت ہے. اب جانا، بیان ختم ہونے کے بعد جانا. عبداللہ مولوی صاحب بولے اماں تیرے پاؤں کے نیچے جنت ہے، گھتے نہ پیر اٹھانا تیری جنت میں دیکھنا چاہ رہا ہوں. یہ نہیں میرے بھائی، ان کو خوش کرو. ماں کے دل سے جو دعا نکلتی ہے ہر مصیبت اور تکلیف انشاءاللہ دور ہوتی، انشاءاللہ میں بتاؤں گا آپ کے سامنے. تو یہاں پہ دیکھیں جنت میں لے جانے والا یہ کام ہے. اچھا تو چلیے اس کے بعد آئیے، حضرت جاہمہ بن عباس اللہ کے رسول کے پاس آئے اور پوچھا اللہ کے نبی میں جہاد میں جانا چاہ رہا ہوں. اللہ کے نبی نے پوچھا اچھا تمہاری اماں ہیں کیا، تمہاری ماں زندہ ہے؟ بولا جا فلزمھا فلزمھا فإن الجنة تحت قدميها، جا تیری ماں کو خوش کر، تیری ماں کی خدمت کر، اس لیے کہ جنت اس کے پیروں کے نیچے ہے. مطلب یہ کہ تم ماں کی خدمت کرو گے اللہ جنت دے گا. اس کا مطلب ہے کہ باپ کی خدمت نہیں ہے یہاں پہ، باپ خود بخود داخل ہے. ماں کی نافرمانی عام طور سے زیادہ ہوتی، باپ سے بچے ڈرتے، زیادہ نافرمانی نہیں کرتے، ماں کی نافرمانی. تو یہ بتایا جا اس کی خدمت کر، اللہ تجھے جنت دے گا. آئیے ماں باپ کیا ہے سنیں گے آپ. آئیے چھٹی بات دیکھیے یہاں پہ بتا، ہما جنتو کا و نارو کا، تیرے ماں باپ تیرے لیے جنت بھی ہیں، تیرے لیے دوزخ بھی ہیں. اگر چاہتے ہیں جنت ملنا تو کیا کرنا میرے بھائی، ماں باپ کو گالیاں دینا، گالیاں دینا نہیں، خدمت کرنا، بولو زور سے. اگر دوزخ لینا ہے تو دوزخ آپ کی مرضی، جو چاہے کر لیجیے. اچھا تو چلیے ساتویں بات آئیے ذرا غور کر کے دیکھیے گا. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ لفظ بر کا لفظ استعمال کیا. بر کہتے ہیں نیکی کو. بر کا معنی کیا ہے؟ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کا احترام کرنا، یہ بر کہا جاتا ہے. البر حسن الخلقی، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ سب سے اچھی عادت ہے. اچھا تو چلیے آٹھویں بات ذرا غور کر کے دیکھیے گا، ذرا غور کر کے دیکھیے. چاہنے نے ماں باپ کی خدمت گویا گناہوں کا کفارہ ہے. جو بھی غلطیاں اللہ معاف کرتا. ایک آدمی نے سوال کیا اے اللہ کے نبی میرے سے بہت غلطیاں ہو گئے، اللہ کے نبی مجھے بتائیے نا کہ میں کیا کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اماں زندہ ہے جی، تمہاری اماں زندہ ہے؟ بولا نہیں ہے اللہ کے رسول، میری اماں اللہ کے پاس چلے گی. اللہ کے نبی نے فرمایا تمہاری خالہ ہے کیا جی، تمہاری خالہ ہے؟ جاؤ تمہاری خالہ کی خدمت کرو، کیونکہ خالہ ماں کے برابر ہو رہی ہے. یہاں بتایا جا رہا ہے ماں اگر، ماں باپ اگر نہیں ہیں ان کے رشتہ دار، باپ نہیں ہیں تو چچا ہے، تایا ہے، ایسے لوگ ہیں، ان کے ساتھ تم اچھا سلوک کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا تیری خالہ کے ساتھ تو اچھا سلوک کر. آئیے نویں بات یہاں پہ دیکھیے گا، اللہ کی خوشی ماں باپ کی خوشی، ماں باپ کی خوشی اللہ کی خوشی. اللہ
کب خوش ہوتا؟ جبکہ ہمارے ماں باپ خوش رہیں. ماں باپ اگر خوش رہیں گے اللہ بھی خوش ہوگا. رزق ربی فی رزق رب، رزق ربی فی رزق والد، یعنی اللہ کی خوشی باپ کی خوشی بتایا جا رہا ہے لفظ والدارہ. اور جہاں بھی یاد رکھو والد والدہ دو بھی آ رہا ہے تو دونوں گیا مراد ہے، تو گیا سخت ربی فی سخت الوالد، اللہ کی ناراضی والدین کی ناراضی باپ کی ناراضی. اچھا تو چلیے اس کے بعد ذرا غور کر کے دیکھیے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا دیکھ تیرا باپ جنت کا ایک دروازہ ہے، چاہے تو وہ درجے کی جنت کے دروازے کی تو حفاظت کر لے یا نہیں تو دروازہ توڑ ڈال، مار کے بیکار کر دے. اللہ کے نبی نے فرمایا فحافظ علی الباب اوزی الوالد اوسط ابواب الجنہ فإن شئت فحافظ علی الباب اوزی. ترمذی شریف کی روایت ہے تمہارے ابا جنت کا گویا سنٹر کا دروازہ ہے، چاہتے ہیں حفاظت کر لو، نہیں چاہتے ہیں تو توڑ ڈالو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں باپ کی خدمت کریں گے جنت ملے گی، نہیں کریں گے جہنم ملے گی. اچھا تو چلیے آئیے نمبر 10، عمر میں برکت. عمر میں برکت، ذرا دیکھو ہر آدمی بولتا مولوی صاحب دعا کرو نا، مولوی صاحب مولوی صاحب دعا، مولوی صاحب کو گالیاں دیں گے لوگوں. ابھی آپ نے مغرب سے پہلے مولانا اعجاز صاحب کے بارے میں سنا علماء کا مقام کیا ہے، وہ مگر ضرورت پڑی تو مولوی یاد آتا، نکاح پڑھانا بولے تو مولوی یاد آتا، ٹھیک ہے جنازہ پڑھانا بولے تو مولوی یاد آتا، نقصان ہو گیا تو مولوی یاد آتا، کیا تو بھی ضرورت پڑی مولوی صاحب ذرا دعا کرو نا، مولوی صاحب دعا کرو نا، خالی خود یاد نہیں آتا مولوی. اب یہاں پہ دعا ہونا ہے کیا تمہارے کو؟ آؤ میں بتا رہا ہوں، دیکھیں یہاں پہ کیا بتا رہا. من سرہ ان یمد فی عمرہ ویزاد فی رزقہ فلیبر والدہ. بتایا جا رہا دیکھو اگر تمہاری خواہش ہے کہ اللہ تمہاری عمر میں برکت دے، تمہارے رزق میں برکت دے، تمہارے گھر میں برکت دے، تم اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرو. ول یسل رحمہ، اور رشتے ناتوں کو جہاں تک ہو سکتا ہے جوڑنے کی تم کوشش کرو. اچھا آئیے اور ایک بات بتا رہا ہوں، گیارہویں بات، والدین کی خدمت کرنے سے دعا قبول ہوتی میرے بھائی. والدین کی خدمت، خالی مسجد میں بیٹھ کو دعا کر لے کو بیٹھ گئے نہیں، ذرا جاؤ ان کی خدمت کرو، پوچھو حالات کا جائزہ لو. اب یہاں پہ ذرا بتایا جا رہا دیکھیے گا، مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا، تین آدمی جنگل میں سے جا رہے تھے، اچانک بارش ہوئی، کوئی بات ہو گئی، وہ جا کر غار میں چھپ گئے، اچانک غار کا پتھر غار کے منہ پہ آ کے گر گیا. اب تینوں نے سوچا کہ بھائی کوئی ایسی نیکی اگر زندگی میں کرے تو بولو، ذرا سوچو بھائی، دعا کرو. کبھی بھی یاد رکھو جب بھی دعا کرتے کوئی بھی نیکی کا کام کرے تو بولنا. اللہ میں میسور کے جلسے میں گیا، مسجد کے چندے کا اعلان ہوا، اللہ میں 5 روپے کی 10 روپے کی دیا، آج میں پریشان ہوں، اللہ تو میری مدد کر، تو اللہ مدد کرتا، یاد رکھو. کوئی بھی نیکی، میں جا رہا تھا ایک بھوکے کو دیکھا، ایک 5 روپے اسے دے ڈالا، پیاسا تھا پانی لے کے دے ڈالا، اللہ میری نیکی اگر تجھے پسند آ گئی ہے تو قبول کر لے. وہ تین آدمی کے واقعے میں ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ ایک آدمی اپنا ذکر کرتے ہوئے کہہ رہا ہے میرے پاس بکریاں تھے، جنگل میں جاتا چرا کر آتا، ایک مرتبہ میں آیا، دیر ہو گئی، آنے کے بعد دودھ نچوڑتا، پہلے میں ماں باپ کو پلاتا. ہم لوگ کیا کرتے، پہلے بیگم کو کھلاتے، بعد میں بچوں کو کھلاتے، ماں باپ کو کیا کرتے، کیرا پلیٹ فارم، سمجھ میں آ رہا، اولڈ ہوم، اولڈ ایج، بڑے بڑے نالائق اولاد کیا کرتی، ماں باپ کو لے آ کے روم میں چھوڑتی، اور گھر میں کھانا بھی رہا تو ہماری بیگم کو اتنا فرصت نہیں رہتی کہ اسے کھانا کھلائیں، اور ہمارے کو اتنی فرصت نہیں رہتی کہ وہ ماں کے بارے میں پوچھیں. تو یہاں پر دیکھیے بتایا جا رہا، اگر آپ چاہتے ہیں ماں باپ کی دعائیں اگر ساتھ رہے تو اللہ برکت دیتا. وہ آدمی کیا بتایا، اپنا واقعہ بتایا، ایک دن میں دیر سے آیا، دودھ نچوڑا، اس کے بعد میں لانے تک ماں باپ سو گئے تھے، دودھ لے کر ان کے سر کے پاس ٹھہر گیا، میرے بچے بلک رہے ہیں، سسک رہے ہیں، رو رہے ہیں، بھوک کی وجہ سے میرے بچے پریشان ہیں، لیکن میں نے مناسب نہیں سمجھا میرے ماں باپ بھوکے سو جائیں اور میں اپنے بچوں کو پیٹ بھر کے پلاؤں. ایسے ہی کھڑا رہا، صبح ہو گئی، وہ جب اٹھے تو معمول کے مطابق میں ان کو دودھ دیا، وہ پی لیے، اس کے بعد میں اور میرے بچوں کو پلا لیا. اللہ آج میں مصیبت میں ہوں، اللہ
یہ نیکی اگر تجھے پسند آئی تھی تو اللہ میری مصیبت کو دور کر دے۔ کبھی بھی یاد رکھو، کوئی بھی مصیبت اور تکلیفیں ہیں دعا کرو۔ آپ کو معلوم ہے کہ وہ غار کا جو پتھر تھا ہٹا، بعد میں دو لوگ اپنی اپنی نیکیاں بتائے۔ کبھی ایک بات یاد رکھو، اپنی زندگی کی کوئی نیکی اللہ کے سامنے پیش کر کے اپنی مصیبت کے دور ہونے کی دعا کیجئے، اللہ مدد کرے گا۔ چلیے اس کے بعد اور آئیے، بارہویں بات یہ، ماں باپ کی نافرمانی بہت بڑا جرم ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ الا انبئکم باکبر الکبائر الاشراک باللہ واخوخ الوالدین، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، لوگو کیا میں تمہیں سب سے بڑا گناہ بتاؤں؟ اللہ کے نبی نے کہا اللہ کے ساتھ شرک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے، ماں باپ کی نافرمانی کرنا اس کے بعد ہے۔ اچھا، ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات، بخاری کی روایت ہے، اللہ نے تمہارے ماؤں کی نافرمانی کو حرام کر دیا۔ اچھا تو چلیے اس کے بعد ذرا آئیے گا، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ آئیے اس کے بعد تیرہویں بات سنیے گا، ماں باپ کے ساتھ بس سلوکی کرنا، برا بولنا، گالی دینا، جھڑکنا، ڈانٹنا، یہ سب کے سب کیا ہوں گے؟ اللہ کی رحمت سے محروم، اللہ کی جنت سے محروم۔ بتایا گیا ثلاثۃ لا ینظر اللہ الیہم یوم القیامہ، تین آدمیوں کی طرف اللہ دیکھے گا بھی نہیں، بات بھی نہیں کرے گا، پاک بھی نہیں کرے گا، صاف بھی نہیں کرے گا۔ ان میں سے الاخ والدی، ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ دھتکار دیے، ماں باپ گھر سے نکال دیے، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا۔ دوسرا والمدمن قمرین، شراب پینے والا، والمنان، کسی پر احسان کر کے بتانے والا، احسان کر کے بتانے والا، اللہ دیکھے گا بھی نہیں، بات بھی نہیں کرے گا، معاف بھی نہیں کرے گا۔ اچھا چلیے آئیے نمبر 14، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے کے لیے بد دعا کیا ہے، بد دعا کیا ہے۔ ذرا غور کیجئے، آپ ممبر پر چڑھ رہے تھے، میں سمجھتا ہوں کس کو بھی اتنی پیاس نہیں لگ رہی بھائی، ذرا روک ڈالو بھائی، کسی کو بھی اتنی پیاس نہیں لگ رہی، ماشاءاللہ اللہ کی برکت، رحمتیں آ رہی، سب ٹھنڈا ہو گیا موسم۔ اب یہاں پر ذرا غور کیجئے گا، ممبر پر چڑھتے وقت آپ نے بار بار سنا ہوگا، آپ پہلی سیڑھی پر قدم رکھے تو آپ نے آمین کہا، دوسری سیڑھی پر آمین کہا، تیسری سیڑھی پر آپ نے آمین کہا۔ لوگوں نے پوچھا کہ کبھی آپ کا معمول نہیں مگر آپ کیوں، آپ کو ایسا بتائے کہ میرے پاس حضرت جبرائیل آئے اور جبرائیل علیہ السلام نے ایک بات بتایا، جو آدمی رمضان کو پائے اور اس میں اچھے کام کر کے اللہ کی مغفرت کا مستحق نہیں بنا، اس پر اللہ کی لعنت ہو۔ سنو دوستو، دعا کرنے والے جبرائیل، دعا کرنے والے اللہ کے بڑے فرشتے، جن کی پاکی، نیکی، تقویٰ سب اللہ نے تعریف کیا، اور اس پر آمین کہنے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرا ایک سوال ہے، کیا یہ دعا قبول ہوئی ہوں گی نہیں ہوئی ہوں گی؟ اگر یہ دعا قبول نہیں ہوئی تو پھر دنیا میں کس کی ہوتی میرے بھائی؟ اس کے بعد باپ نے بتایا، اگر کوئی آدمی اپنے ماں باپ کو زندہ پایا، ان کی خدمت کر کے جنت نہیں لیا، اللہ تعالیٰ اسے، اللہ کی لعنت ہو۔ حضرت جبرائیل کے کہنے پر اللہ کے نبی نے کہا اللہ قبول کر لے۔ تیسری بات، جس کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا اور اس نے درود نہیں پڑھا تو اس پر لعنت ہو۔ تو ذرا غور کر کے دیکھیے، اللہ کے نبی نے فرمایا آمین۔ تو چلیے اس کے بعد ذرا آئیے، ذرا غور کر کے دیکھیے گا، کوئی نیکی اللہ قبول نہیں کرتا۔ ایک آدمی آیا اللہ کے رسول کے پاس، اب میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، میں اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہوں، پانچ وقت کی نماز میں پڑھتا ہوں، زکات میں دیتا ہوں، رمضان کے روزے رکھتا ہوں۔ سنو میرے دوستو، یہ نیکیاں میں کر رہا ہوں، ایمان ہے میرا، نماز پڑھتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں، زکات دیتا ہوں، سارے نیکیاں میں کر رہا ہوں، کیا میں یہ نیکیاں کرا تو کیا مجھے جنت ملے گی یا نہیں ملے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں، اس وقت اسے جنت ملے گی یہ نیکیوں کے ساتھ، اگر وہ اپنے مال دین کی فرما برداری کرے۔ اللہ اکبر، یہ نیکیوں کے ساتھ، خالی نماز روزہ یہ وہ نہیں ہے، یہ نیکیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک اگر کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت عطا فرمائے گا۔ اچھا چلیے آئیے، 16ویں بات ہے، ملعون من اقا والدیہ، طبرانی کی روایت ہے، اس آدمی پر اللہ کی لعنت ہو، وہ آدمی اللہ کی رحمت سے دور ہو
جو ماں باپ کا نافرمان ہے. اللہ بچائے اللہ بچائے. چلیے اس کے بعد آئیے ذرا غور کر کے دیکھیے گا. اچھا حسن سلوک کے کئی طریقے ہیں, کئی طریقے ہیں. پہلی بات یہ, اگر ماں باپ ضرورت مند ہیں تو ان کی مدد کیجئے, ان پہ خرچ کیجئے. انتا و مالو کا لی والدی کا. ایک آدمی آیا بولا میرے بابا کب جگہ دیوی ستالے کو رہتے, کب جگہ دیوی مال مانگتے رہتے. اللہ کے نبی نے فرمایا دیکھ رہے تو بھی, تیرے پاس جتنا مال ہے وہ تیرے باپ کا ہے, بابا کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, پورا مال بیٹے کا جو بھی ہے باپ کا ہو گیا. اچھا چلیے اس کے بعد ماں باپ کو خوش کیجئے. اب جات کو جا رہے ہیں, تبلیغ کو جا رہے ہیں, کہاں کے جا رہے ہیں, پوچھو اما سے بابا ابا میں تبلیغ کو جانا چاہتا ہوں بابا, میں جہاد کو جانا چاہتا ہوں بابا, دا پوچھ کے جاؤ. ان کو بھی خوشی ہوں گی کہ چلو میرا بیٹا, اور وہ دعائیں دے کر آپ کو بھیجیں گے. تیسری بات یہاں پر ذرا غور کر کے آئیے, والدین کی فرما برداری نفل عبادت سے بھی بڑھ کر ہے میرے بھائی. اور ایک واقعہ ہے میں اشارہ کر رہا ہوں, حضرت جریج ایک بہت بڑے ولی اللہ گزرے ہیں پرانے زمانے کے اندر, بڑا نیک بڑا نیک بڑا نیک آدمی, مگر ان کی ایک برائی تھی. کیا برائی تھی بولے تو بیوی کی بات کو ہر چیز پر, ماں کی بات پر ترجیح دیتے, فرسٹ ریفرنس بیوی کی بات ہوتی. ماں نے ایک مرتبہ کہا کسی وقت بلائے کیا کی کرے, بلائے ماں نہیں بلائے, وہ آئے نہیں, نماز پڑھ رہے تھے کچھ بھی, اجی نفل بھی نماز تمہاری ہو رہی ہے, ماں پکار رہی ہے تو توڑ کے بھاگنا, نماز توڑ کے جانا. نماز میں کھڑ گئے تو اس کی ماں نے ایک بات بتایا, اللہ اس کو دنیا میں تو ذلیل کر. ماں باپ کی دعا دوستو بہت جلدی قبول ہوتی, ماں باپ بدعا نہیں کرتے, اگر کر دیے. ابھی ایک دو تین مثالیں میں بتاتا ہوں, دیکھیے آپ کو. حضرت جریج وہ محل بالکل ایک جنگل میں جھوپڑا بنا کے عبادت خانے میں رات دن عبادت کرنے والا, دیکھیے اللہ ذلیل کیسا کرتا. سنیے ان کے ٹینٹ کے بازو, ان کے ڈیرے کے بازو ایک بدکار عورت رہتی تھی, اسے بچہ ہوا. لوگ آئے پوچھے یہ بچہ کہاں سے آیا, تو بولا یہ ولی اللہ صاحب کا بچہ ہے, ولی اللہ. لوگ آئے آ کے مارے, بولے او ولی اللہ, لپڑے پھر لے کو, جھپے ڈال لے کو, یہ کر لے کو. لوگ کیا کرتے, ٹوپیوں پہ لباسوں پہ دیکھتے, اور اپنے بیوی بچوں کو سامنے نکالتے, یہ پیر صاحب بابا کے ویسے, جناس بابا اس کی خدمت نہیں کرتا, پیر کی خدمت, پیر صاحب کے ہاتھوں پاؤں دباؤ. باپ ترس رہا تو کوئی پوچھنے والا نہیں رہتا. ماں نے دیکھیے دعا کیا, اللہ اسے ذلیل کر. لوگ آئے اس کے جھوپڑے عبادت خانے کو توڑ دیے, بیچارہ پریشان ہو گیا, اللہ میں کیا کرا, اللہ میں کیا بھی نہیں کرانا, کوئی غلطی نہیں کرانا. ارے یہ عبادت کے کام کر رہا, سبھی سیٹ کام کر رہا, سیٹ بزنس کر رہا, غلط کام کر رہا, دیکھ یہ بچہ کس کا. پریشان ہو گیا بیچارہ, بلاؤ بچے کو, بلاؤ بچے کو, بلاؤ. بلانا تھا, اس کی پاک دامانی بھی بتانا تھا, ماں باپ کی اہمیت بھی وہاں پہ بتانا مقصد تھا. اب بتائے بتائے, ارے بچہ چھوٹا بچہ, اللہ چاہے تو کیا نہیں ہوتا میرے دوستو. ارے تیرا باپ کون رہے, بول رہے بچے سے, دودھ پیتا بچہ, چھوٹا بچہ. بچہ بولا میرا بابا فلاں پہاڑ پر رہتا, بکریاں چراتا. لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ صاحب کا کوئی غلطی گناہ نہیں ہے, مگر اللہ یہ بتانا چاہتا تھا. ماں نے کہا کہ اللہ اس کو دنیا میں تو ذلیل کر. دیکھیے تو چلیے اور ذرا آپ ذرا اندازہ لگانے کی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کبیرہ گناہ, اکبر کو بتایا آپ دیکھیے. اور آئیے چلیے, میں نے ابھی بتایا ماں باپ کے حق میں دعا کیجئے, زندہ ہیں تو دعا کیجئے کہ اللہ ان کو باقی رکھے, اگر ان کا انتقال ہو گیا ہے تو بھی دعا وہاں پہ کیجئے. اور دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا, ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. اللہ میرے کو معاف کر دے اللہ, اللہ میرے ماں باپ کو معاف کر دے اللہ, اللہ سارے مسلمانوں کو معاف کر دے اللہ. اچھا دوسری بات نوح علیہ السلام کریں, رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا ولی المؤمنین والمؤمنات. مانے دعا ہو رہی یہاں پہ, نوح علیہ السلام دعا کر رہے ہیں, انتقال کے بعد ہم کیا کریں گے, ماں باپ کے انتقال کے بعد ایک تو دعا ہے, دوسرا ہم جو بھی اچھا کام کریں گے ماں باپ کو وہ پہنچتا جائے گا. ایک آدمی آئے گا کہے گا کہ اللہ میں تو اتنے کام نہیں کرا اللہ, مگر دیکھ رہا ہوں نیکیوں کے دفتر سبحان اللہ بھرے ہوئے ہیں. اللہ کہے گا تو اپنے اولاد کو نیک بنا کر آیا تھا, تیری اولاد جب بھی نیکی کا کام کری ان کو جو ثواب ملا مل گیا, یہ تمام نیکیاں تیری اولاد کی ہیں. کیا خوشی ہوں گی, ذرا اندازہ لگائیے, ذرا غور کر کے دیکھیے گا. اور اس کے بعد اگر ماں باپ کی طرف سے اگر کوئی آپ صدقہ کریں, حضرت سعد ابن عبادہ
اپنی ماں کے لیے قبر وہ کی ہے. اچھا چلیے اس کے بعد ذرا اور بھی آئیے. والدین کو کسی بات کی تکلیف ہماری زندگی میں ہم دیں گے, اللہ تعالیٰ زندگی میں اس کو بتائے گا. اور آئیے اور ایک بات میں آپ کو یہاں بتا رہا ہوں, تین دعائیں اللہ بہت جلدی قبول کرتا ہوں, تین دعائیں بہت جلدی اللہ قبول کرتا. دعوت المسلوم, اگر میں کسی کے ساتھ ظلم کیا آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. میں آج طاقت والا ہوں, قوت والا ہوں, پیسے والا ہوں, اقتدار والا ہوں, میں کسی کو کچھ بھی کیا بیچارہ کیا تو نہیں کر سکتا. دل کا کنیکشن یسٹرڈی فون اللہ سے ملا ہوا ہے, یہاں بولتا یا اللہ یا رب بولے تو اللہ بولتا بول بندے کیا بولنا چاہ رہا ہے تو. اور دوسری بات دعوت الوالد علی ولدی, ماں باپ کی دعا اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ قبول کرتا. وہ دعوت المسافر, سفر کی حالت میں ہیں, ایک منٹ دو منٹ نکالو دعا کرو اللہ تعالیٰ سے, دعا کرو اللہ تعالیٰ مدد کرتا. اچھا تو ذرا غور کر کے دیکھیے گا, آئیے ایک دو تین مثالیں میں دے رہا ہوں, ایک دو منٹ میں میری بات میں ختم کرنے والا ہوں, تو ذرا دیکھیے ماں باپ کے سلسلے میں ذرا غور کیجیے. ماں باپ کی دعا کے بارے میں, ماں کی دعا, حضرت بقی بن مخلد اندلس کے ایک بہت بڑے عالم تھے, ذرا غور کیجیے. اور ایک عورت آئی بہت دور سے آئی, بولا کہ دیکھیے ذرا دیکھیے میرا بچہ روم کے قید میں ہے, قیدیوں نے اس کو پکڑ لیا ہے, میں کیا کروں ذرا بولیے. انہوں بولے جا تو اللہ سے دعا کر, تو اللہ سے دعا کر, میں بھی تیرے لیے دعا کرتا ہوں. ایک بہت بڑے عالم تھے, وہ بھی دعا کرے, ماں بھی گئی. ماں کی دعاؤں میں اللہ برکت دیا دوستو. کسی بھی کائنات کے کسی بھی انسان کی زندگی پڑھیے, اس کے اچھے بننے میں ہر بڑے آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ, ہر بڑے آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ. دنیا میں جتنے بھی لوگ آئے ماں کی دعا. امام بخاری اندھے تھے, معلوم ہے رات کی تنہائیوں میں ماں کی دعائیں اسے اتنا بڑا درجہ دی. امام عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ, جسے دنیا پیرانے پیر کہتی ہے, پیرانے پیر جسے کہتی ہے, کون کون ان کی تربیت کیے, کون ان کو انسان بنائے. تو اسی طرح دیکھیے, خیر ماں بھی گئی یہ بھی گئی, روم میں قید میں دونوں پیروں میں سنکل, دونوں ہاتھوں میں سنکل, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ کا کرنا ہوا, اللہ کا کرنا ہوا, ہاتھوں کی سنکل کھل گئی, پیروں کی سنکل کھل گئی, ہاتھوں اور پیروں کی سنکل وہاں پہ کھل گئی. اور لوگوں کو تعجب, پھر قید کرے, پھر وہ کرے, بڑے بڑے سنکل ڈالے, وہاں پہ چھٹ گئی. تو اس کے بعد کسی نے پوچھنے والے نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا ہے آخر, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. بولا تیری اماں ہے کیا, تیری اماں ہے کیا؟ بولا ہاں ہے, تیری ماں کی دعا ہے یہ سنکلوں کو کھلا دی. آئیے دوسرا ایک واقعہ وہاں پر ذرا دیکھیے, ذرا غور کرنے کی بات ہے. ایک بچہ معمولی کام کرتا, نوکری وکری کر لیتا, کچھ بھی پال لیتا, کچھ بھی کر لیتا تھا. ایک آدمی سے ایک عالم صاحب سے ملاقات ہوئی, بیٹے تم کیا کرتے, کدھر ہے, کیا ہے ایسا؟ اچھا پڑھنے کے لیے ذرا ٹائم نکالو نا بیٹے, ہفتے میں ایک دن دو دن آ جاؤ میرے پاس, آ جاؤ میں پڑھاتا ہوں, یہ کرتا ہوں. ذرا غور کیجیے گا, سعودی عربیہ میں مدینہ منورہ کے اندر یہ پیش آنے والا واقعہ. بچہ گیا, ایک دن دو دن چار دن آٹھ دن دس دن گیا, ماشاء اللہ بچہ بی اے کرا, بچہ ایم اے کرا, بچہ پی ایچ ڈی کر رہا. اور بچہ پی ایچ ڈی میں قرآن کا عنوان لیا, کیوں لیا میں ابھی بتا رہا ہوں, دیکھیے پی ایچ ڈی کا وہ ہو رہا, پورا حال بھرا ہوا ہے. اور وہ بچوں سے جو بحث ہوتی, اچھے اچھے لوگ پانیاں پیتے, گھڑے گھڑے پانیاں پیتے رہتے, کیونکہ پوچھنے والا ایسے پوچھتے رہتا کیا بھی ہوتا نہیں. ذرا غور کرو میرے دوستو, یہ جو ایک آدمی آیا تو دیکھا جو روزانہ اسے پڑھانے والا ہے انہوں بھی آ رہے, ارے انہوں بھی یہاں کے استاد ہیں کیا؟ بچہ کیا بھی نہیں بولا. سنو دوستو, وہ آئے سارے لوگوں کے سامنے اعلان کرتے ہوئے کہا, اس بچے نے شروع سے جو محنت کیا ہے میں اس کی محنت کو جانتا ہوں, اس کی کوشش کو جانتا ہوں, اس نے جو مضمون لکھا ہے قرآن بارے کے بارے, اس کے بارے میں میں جا رہا ہوں, آج میں یہ اعلان کرتا ہوں بغیر کسی امتحان کے یہ بچے کو میں پی ایچ ڈی کی ڈگری دیتا ہوں. سب کو تعجب معلوم ہے, بغیر امتحان کے استاد بول رہا ہے, اتنی محنت کرا ہے, میں کچھ بھی پوچھنا نہیں چاہتا اس سے. بچے کو بلائے, بچے سے پوچھا گیا, بیٹے تمہاری کامیابی کا راز کیا ہے؟ اس نے کہا کہ دیکھو
मैं छोटा मोटा काम करता, मेहनत मजदूरी में कर लेता था। मेरा बाप हमेशा दुआ करता था, अल्लाह तुझे कुरान का आलिम बनाए, अल्लाह तुझे कुरान का इल्म दे। आज मुझे जो ये डिग्री मिली है मेरे बाबा की दुआ का नतीजा है। चलिए और एक मिसाल वहाँ पे सुनिए। हजरत उवैस खन्नी रहमतुल्लाह अलैह का नाम आपने सुना, यमन के रहने वाले, अल्लाह के रसूल के ज़माने में मौजूद थे मगर वो अल्लाह के रसूल से मिल नहीं सके। नहीं मिलने की वजह क्या है? माँ की खिदमत, माँ की खिदमत में लगे रहे। सुने उनका मर्तबा, माँ के मुकाम की वजह से क्या मिला? अल्लाह के नबी ने कहा एक आदमी यमन से आएगा, उसका नाम ये है, उसकी निशानी ये होगी, उसके जिस्म में एक सफ़ेद चट्टा रहेगा, दाग रहेगा, अगर वो मिल गया, अगर वो आ गया तो तुम उससे दुआ लेना। देखिए साहबा पूरे परेशान, क्या भी आखिर क्या बात। हजरत उमर के ज़माने में आए, यमन का काफिला आया, हजरत उमर पूछते पूछते गए, या भाई आप लोग यमन से आए, कोई उवैस नाम का कोई आदमी है? बोले ये देखिए वहाँ पर है, देखिए वजू कर रहा है वो। वो गए हजरत उमर, देखे कि उनके हाथ पर सफ़ेद दाग का निशान भी था। अल्लाह के हजरत उमर ने कहा आप मेरे हक में दुआ कीजिए, अल्लाह मेरी मगफिरत करे, अल्लाह मेरी मगफिरत करे। सोचिए मेरे भाई, उमर जैसा इंसान, उमर जैसा इंसान, हर काफिले वाले से पूछते कोई यमन वाला आया, कोई यमन वाले आए हैं? उन्होंने कहा, फौरी तौर से दुआ किया। बोला क्यों भाई तुम मेरे से कह रहे हैं दुआ करो? मैंने अल्लाह के नबी से सुना है यमन से एक आदमी आएगा जिसकी ये निशानी होगी, अगर वो आए तो दुआ करा उससे, अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है, इसलिए कि वो मुस्तजाबुद दावत। और उसको ये मर्तबा जो मिला, उलमा ने बताया कि उसका माँ बाप के साथ, उसकी माँ के साथ उसकी खिदमत है। चलिए उसके बाद ज़रा आइए, ज़रा गौर करने की बात यहाँ पर है। अब माँ बाप की खिदमत के बारे में मैंने आपके सामने बताया, आखिरी एक मिसाल बताकर मैं अपनी बात मैं ख़त्म कर रहा हूँ, तो देखिए ज़रा गौर कीजिएगा। जिद्दा का वाकिया है, जिद्दा का वाकिया है। एक बच्चा कार में आ रहा है और आपको मालूम है वहाँ की रोडा कैसे रहे, पूरे स्पीड में आ रहा, पूरी आग लग गई, अचानक आग लगी। आग लगी तो ऐसे हुआ कि पूरी आग, गाड़ी जल रही है, अंदर जिंदा है, कोई भी क्या भी नहीं कर सकता, मदद भी नहीं कर सकते, नज़दीक भी नहीं जा सकते। तो क्या हुआ, अचानक वो कोशिश करके दरवाज़ा खोल के बच्चा अंदर से आ रहा, अंदर से वापस आ रहा। एक साहब आगे बढ़े, बढ़कर बोले बेटा कुछ तकलीफ़ तो नहीं हुई ना बेटे, कुछ जले तो नहीं ना बेटे, कार जिस हादसे का शिकार हुई है ऐसा मालूम होता है कि कोई यहाँ बचने का चांस नहीं है, मगर तुम बच गए। बेटे मैं एक बात पूछना चाह रहा हूँ बेटे, एक बात मैं पूछना चाह रहा हूँ बेटे, आखिर क्या खसूसियत है बेटे तेरी, तेरी अम्मा जिंदा है बेटे, तेरी अम्मा जिंदा है? बोला हाँ, मैं जिद्दा में रहता हूँ, राबिख में मदीने के करीब में एक जगह है, वहाँ मेरी अम्मा रहती, और जब भी मुझे तनख्वाह मिलती मैं ले आके अम्मी को देकर आता। गलीच मेरी तनख्वाह मिली थी, मैं अम्मा की गोद में डाल कर आ गया, तो माँ बोली अल्लाह मेरे बेटे को हर हादसे बचा ले, अल्लाह अल्लाह मेरे बेटे को हर हादसे से बचा ले। उसने कहा मेरी अम्मा हमेशा मेरे को दुआ करती हर हादसे से, हर एक्सीडेंट से बचा ले। तो वो बड़े बुजुर्ग हजरत ने कहा वाकई ये तेरी माँ का की दुआ है, वरना सामने जो कार नज़र आ रही है उससे तो कोई बचने का इम्कान नज़र नहीं आता। और इसी तरीके से और भी बहुत ज़्यादा गौर करने की यहाँ पे बात है। तो मेरे भाई इस्लाम वो मज़हब है, गैर मुस्लिम भी अगर हैं तो माँ बाप उनके साथ, माँ बाप के साथ रहम करने का हुक्म है। अब मैं बात लंबी नहीं कर रहा हूँ, ख़त्म करते हुए कहना चाह रहा हूँ, इस मजलिस के अंदर अगर कोई हमारा ऐसा नौजवान है, कोई भी ऐसा आदमी है, कोई भी मेरी बहन, मेरी माँ, मेरी बेटी, कोई भी अगर औरतों के अंदर है, अगर उसके माँ बाप जिंदा हैं, अगर माँ बाप नाराज़ हैं, उठो फौरी जाओ माँ बाप को राजी कर लो। अगर माँ बाप नाराज़ होंगे, अगर तुम मर गए तो तुम्हारी मौत ईमान की नहीं आएगी, और जब तक तुम जमात में बैठे हुए रहोगे तुम्हारी नहुसत की वजह से सारी जमात पर गुनाह होता रहेगा। अगर माँ बाप नहीं है, चलिए मेरे माँ बाप अल्लाह ना करे नाराज थे, नहीं हैं, जितना दुआ करते दुआ कीजिए, जितना दुआ करते उनके हक में दुआ कीजिए। बेरे दोस्तों ये जिंदगी गनीमत है, इस दर्द भरी दुनिया में
کوئی ہمارا نہ ہوا، غیر تو غیر ہوئے، اپنوں کا بھی سہارا نہ ہوا۔ آج کوئی بھی کوئی مدد نہیں کرتا، اگر واقعی رحم کرنے والی کوئی شخصیتیں ہیں تو ماں اور باپ ہے، ان کی خدم، ان کی عزت کیجئے، ماں باپ ہیں تو ان کی خدمت کیجئے۔ اور آئیے، ابھی آپ کے سامنے اعلان ہوا، بس میں ایک دو منٹ آپ کے لینا چاہ رہا ہوں، صرف دو منٹ لینا چاہ رہا ہوں۔ بھائی جنت کی خواہش ہے کیا نہیں ہے؟ الحمدللہ، بولیے اللہ ہم کو جنت دے، اللہ تعالی ہمارے ماں باپ کی خدمت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ چلیے، مسجد بنانا ثواب ہے، مسجد کے اس کام میں حصہ لینا ثواب ہے۔ کہاں ہیں بھائی والنٹیئر؟ کدھر ہیں والنٹیئر؟ جلدی بھاگ کر آؤ، جلدی آؤ، دوسروں کا ٹائم ہو رہا۔ چلیے اللہ کے نام پہ جو دے سکتے دو دے سکتے۔ آپ جیسی جماعت، اتنی بڑی جماعت یہاں بیٹھی بھی ہے، اعلان ہو رہا ہے، ماشاءاللہ کتنی بڑی بات ہے۔ میسور میں ایک زمانے میں صرف ایک اہل حدیث مسجد تھی، معلوم ہے نا؟ اب الحمدللہ 12 سے زیادہ مسجدیں ہو گئیں، اور اللہ چاہا تو جتنے بھی مسجدیں ہیں وہ دن دور نہیں ہے، اللہ انشاءاللہ سب کو اہل حدیث بنائے گا۔ دعا کیجئے کہ اللہ ہر ایک مسجد سے حق کی آواز کو بلند کرے۔ آئیے، جنت میں حصہ لینا ہے تو ایک روپیہ، دو روپیے، دس روپیے، جو دے سکتے دیجئے۔ چلیے، دوسروں کا وقت ہو رہا ہے، جلدی آئیے، جلدی۔ کہاں ہیں والنٹیئر؟ نہیں ہے تو بیچ میں جو لوگ بیٹھے ہیں، بھائی اٹھو، اٹھو، نوجوان اٹھو، ٹوپی لے کے نکلو، سب دینے کے لیے تیار ہیں۔ چلو ادھر آؤ، ادھر بھی نہیں ہے، دیکھو آؤ بھائی۔ نوجوان بولے تو یہ سفید داڑھی والے بھی آ گئے اس کے اندر، یہ نہیں سمجھنا کہ مولوی صاحب نوجوانوں کو بول رہے ہیں خالی۔ آؤ جلدی، آؤ جلدی، آؤ۔ چلو بھائی، اللہ برکت دے، آؤ۔ اور جو لوگ یہاں لا کے دینا چاہتے ہیں لا کے دیجئے، لائیے یہاں پہ، جو دینا چاہتے ہیں لائیے، اللہ برکت دے، اللہ برکت دے۔ چلو بھائی جلدی جاؤ، جاؤ بھائی، یہاں جو کھڑے ہیں دیکھو، پیچھے جاؤ، ٹوپیاں لے کے جاؤ، سامنے جاؤ۔ اللہ جزائے خیر دے، دیکھو کتنا دینے والے لوگ ہیں، اتنا دینے والے لوگوں کو رکھ لے کے پھر پریشان ہو رہے ہیں بولے تو۔ چلیے بھائی آئیے، دیکھیے اس طرف، یہاں سامنے کھڑے ہوئے ہیں، آئیے۔ اللہ برکت دے، اللہ برکت دے، اللہ جنت میں بہتر سے بہتر جگہ ہم کو عطا فرمائے، اور ہر نیکی میں آگے بڑھنے کا اللہ ہمیں حوصلہ دے، ہمت دے، طاقت دے۔ آؤ جلدی، ہو گیا، ایک منٹ ہے ابھی، جایا سامنے چھے نا بھائی، اللہ جزائے خیر دے۔ جو لوگ پیچھے ہیں، میری آواز آ رہی ہے، جتنا ہے دیجئے، نہیں تو یہاں لا کے دیجئے، روپیہ، دو روپے، دس روپے، جو دیتے دیجئے، اللہ اس کا بہتر بدلہ دے گا۔ اور جو لوگ باہر ہیں، والنٹیئروں سے میری گزارش ہے کہ باہر بھی وہاں پہ لوگوں کو کریں۔ دیکھیے پیچھے لوگ دینے تیار ہیں، ابھی کوئی بھی نہیں گئے وہاں، جاؤ جلدی جاؤ، پیچھے جاؤ بھائی، سامنے کب تک کھڑے رہتے؟ ہاں، ماں اور بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ میسور میں ایک مسجد کے لیے جگہ خریدنے کی بات ہو گئی ہے، 70 لاکھ روپے میں جگہ لینے کی بات ہے، 20 لاکھ روپے الحمدللہ ادا کر دیے ہیں، 50 لاکھ روپے کی ضرورت ہے۔ آپ جیسے مخلص لوگ رہیں گے تو انشاءاللہ یہ بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اللہ مجھے آپ کو ہر اچھے کام میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔